السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ادا کیڑو حال ہے مجھے پیری پیارا دوست لاگا دعا تو خوش ہوندو آباد ہوندو سی ایم سندھ سید مرادعلی شاہ سیون میں لتھل سلیم بازاری بنگلے دے ست اٹھ ڈہ ذاتن کے وڈیرن دا اوتارن میرن دا پیرن دا ملے مانا خرچی ملی مجھے ٹوٹل ست سو سات سو ٹری یا سات سو چالی برحال ست سو شکر حال جو آزادی وڈی نعمت غلامی دی زندگی کا وڈی نعمت مانا آزادی وڈی نعمت ماں اسپتال ساموں بیٹھو پپیتے جوس پیا اسپتال ساموں سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ یعنی کہ پپیتے جوس پیا پیو کنجو ماں گیجو نہ آیا کنجو غلام نہ آیا ماں ماں کنجے کرے اتے کیسا ویٹ نہ تو کر سکا ماں کیس جو انتظار نہ تو کر سکا آئی ایم میرٹ نواز سے واری ماں چوندو نا تو مجھے جتری بھی جتے ٹائمنگ ہوندی اترو ہی ماں ویندس ودیگا ماں نہ ویندس اور مجھے پہنی مرضی ہے حالانکہ سی ایم سندھا کئی مانو بیٹھا ہیں پگر میں شل پیا سن پگر ڈرمین پیو میک اپ دیکھ کے ڈاڈا کرے یار بروڑ نیا میک اپ ہی کری یار ہلا ماں پنی نماز پڑھی ہے المراد میں پنجن بچن کے قران پڑھن لا چھڈیا ہے بس یہ آزادی والی زندگی وڈی نعمت ا بلاول بشیر احمد سولنگی جاوید علی شاہد چانگ حفیظ لاشاری وقار لولو کتھے ا الا لولو وڈو مانو تھیو ا سلطان احمد اینڈ وقار ارسلان وی آئی پی پپیتے جوس ابا جوس بدا کتے دکان کیڑی ملگا کیڑی ملے کھلے لا اسپتال سامو اسپتال میں سامو گڑے گڑے جوسا کیلے آرو امب وارو امب چکو پپیتو آڑو گڑے گڑے 100 روپے جو 150 جو 200 ارا وی آئی پی جوس مائنا بیرے پیتوا واہ واہ وزیر احمد کوسو منظور احمد جاوید ملا عبد الماجد غلام نبی انجن راجہ فیاض حسین عمرانی ریس حسن کھوسو پرت کمار جاوید ملا پیر بخش ملا جتے مال سنان یوسف بھٹو جتے میں مجھے ڈاڑھو ڈسن ملا لفظ ایکڑا کمیاں لائے من بشیر احمد سولنگی ممتاز علی جاوید علی مانا ماں لائف کھولیا تو ایکڑے منٹ میں سوے مانو ٹوڑندا اچ وی لو یو مجھا فالوور اللہ تا خوش کرے اللہ تا نمازی کرے نیک کرے نماز قرآن پڑھو عزت نماز میں منظور احمد چھولائی بشیر چنا امداد علی آفتاب علی معین محمد پیرزادو ڈاکٹر جان محمد حل تجھا نصیب ہے فاروق بھٹی یہ بھٹو سیف اللہ رب نواز گروئی ندیم سولنگی ملا تجھے مہربانی مانا مجھے ویڈیو پہ ڈسو ہاں مہربانی مہربانی ہر کارن میں لئی مانو مکھے سلام پہ کن وڈی گال ہے مجھے ویڈیو پہ ڈسو مہربانی مہربانی واہ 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 نالو دئی اواں جو نالو تواں جو نالو گمبھیر واری مکھے بدھا رہا کون بدھم زمیر خوارو وی آئی پی سوے گاڑی میں 50 لاکھ گاڑی دے ویڈیو مجھے پہ ڈسے وڈی مہربانی مان جے ویڈیو لائی دا مانو پہنچ اللہ نے خوش کرے اللہ نے کے ترقی دے رب کرے پراڈو وٹھے رب مجھے فالوور نے کے ولی ودائے سیف اللہ صدیقی حق سردار ہے بھلو مانو ہاں
سیلفی کر رہا ہے بند کرنا پوندو میر بخش صاحب السلام علیکم شیر خان موسم کیا ہے تو وٹ